بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم ڈسکس کریں گے ایک بہت ہی مشہور دوا کفکول ایلیکزر نان الکوہلک کے بارے میں، اور خاص طور پر اس کی انگریڈینٹس کے بارے میں، اس میں کون سا انگریڈینٹ کس علامت پر کام کرتا ہے۔ یہ ویڈیو خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہے جو نزلہ زکام، کھانسی، بخار اور الرجی کا شکار ہوتے ہیں۔ دوستو، ایلیکزر وہ سیرپ ہوتا ہے جس میں الکوہل کچھ مقدار میں ضرور ہوتا ہے، لیکن یہ نان الکوہلک ہے۔ ہو سکتا ہے الکوہل کی جگہ اس سیرپ میں پروپائلن گائیکال یا ساربیٹال یوز ہوا ہو، یا یہ جسٹ ماڈرن مارکیٹنگ سینس میں استعمال ہو رہا ہے۔ کفکول کا پہلا اور بہت اہم جز ہے پیراسیٹامول۔ یہ پیناڈال والا فارمولہ ہے۔ بخار کم کرنا، سر درد، جسم درد، فلو میں ہونے والی باڈی ایچز جسم میں درد کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ پیراسیٹامول پین کلر ہے اور اینٹی پائریٹک ہے، لیکن یہ سوزش کم نہیں کرتا۔ زیادہ مقدار جگر لیور کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے، اس لیے ڈوز کا خیال رکھے اور جگر کے مریض احتیاط کرے۔ اب آتے ہے سوڈوفیڈرین پر۔ یہ ایک ڈی کنجسٹنٹ دوا ہے، ایرنک والا فارمولہ ہے۔ یہ ناک بند ہونا، نیزل کنجیشن، سانس کا بھراؤ یا ناک میں دباؤ، یہ ناک کے بلڈ ویسلز کو تنگ کر کے سوجن کم کرتا ہے، جس سے سانس لینا آسان ہو جاتا ہے۔ ہائی بلڈ پریشر، دل کے مریض، پراسٹیٹ پیشنٹس، ایسے مریض فزیشین یا فارماسسٹ کے مشورے سے استعمال کرے۔ تیسرا فارمولہ ہے کلورفینارمین ملیٹ۔ یہ ایول والا فارمولہ ہے۔ یہ ایک اینٹی ہسٹامین دوا ہے۔ چھین کے، ناک کا بہنا، آنکھوں سے پانی، الرجی کے علامات کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کے سائیڈ ایفیکٹس: نیند کا آنا، منہ خشک ہونا۔ اسی وجہ سے یہ دوا رات کو لینے سے زیادہ فائدہ دی ہے۔ اگلا جز ڈیکسٹرومیتھرفین ہائیڈروبرومائڈ ہے۔ یہ کفکول کا کف سپریسنٹ ہے۔ یہ ہر کف سیرپ، کھانسی کا جو ڈی ایم سیرپ ہوتا ہے اس میں پایا جاتا ہے۔ خشک کھانسی، بار بار کھانسی کا آنا، یہ دماغ کے کف سینٹر کو سپریس کر کے کھانسی کو کم کرتا ہے۔ یاد رکھیں، یہ پروڈکٹیو کف بلغمی والی کھانسی میں زیادہ مفید نہیں ہے۔ اور وٹامن سی، یہ ایک امیون بوسٹر ہے، جسم کو قوت مدافعت بڑھاتا ہے، نزلہ زکام کی شدت کم کرتا ہے، ریکوری کو تیز کرتا ہے۔ یہ انگریڈینٹ خاص طور پر فلو اور وائرل انفیکشن میں فائدہ دیتا ہے۔ تو دوستو، کفکول ایک ایلیکزر کمبینیشن میڈیسن ہے جو بخار، درد، نزلہ زکام، کھانسی، الرجی سب کو ایک ساتھ ایڈریس کرتی ہے۔ لیکن یاد رکھیں، یہ سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ علامتی علاج کے لیے ہے۔ یہ بار بار یا لمبی عرصے کے لیے خود سے استعمال نہ کرے۔ دوا ہمیشہ فزیشین یا فارماسسٹ کے مشورے استعمال کرے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کرے، سبسکرائب اور فالو کرے، بیل کا آئیکن ضرور دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔